अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स ऑफ 5 क्लास, क्या हाल है आप सबका। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब अपने अपने घरों में खैरियत से होंगे और आप सबकी ईद कैसी गुजरी है। हाँ जी, आप बताएंगे मुझे कि आपने ईद पे ज़्यादातर क्या किया था, कौन सी, अगर आपकी ईद पे प्यारी प्यारी सी पिक्चर्स हैं तो वो भी आप मुझे भेज सकते हैं। तो ईद पे क्या किया था, मैं उम्मीद करती हूँ आपने ईद बहुत मज़े से गुजारी होगी, खूब इंजॉय किया होगा और खूब ईदी भी जमा कर ली होगी। तो आइए अब क्योंकि रमज़ान भी हमारा महीना गुज़र चुका है, ईद भी गुज़र चुकी है, तो आइए अब पढ़ाई की तरफ आते हैं। और आप सब ने अब क्या करना है, उर्दू की किताब खोलनी है, अपना बैग खोलें क्योंकि ईद की छुट्टियां थी तो आपने अपना बैग कहीं दूर रख दिया होगा। तो अब आपने अपना बस्ता खोलना है और इसमें से उर्दू की किताब निकालनी है। उर्दू की किताब निकाल के आज हमारा सबक शुरू होने जा रहा है। बहुत ही मज़े की हमारी ये नज़म है, ये है सबक नंबर है हमारा, सबक नंबर हमारा है 9। सबक नंबर 9 पे ये कहाँ पे आता है हमारा, ये सफ़ा नंबर, ये है देखें 42 और ये है 43। ये आपने सफ़ा नंबर खोल लेना है अपनी किताब का। सबसे पहले इसमें हम ये देखिए कितनी प्यारी प्यारी तस्वीरें बनी हुई हैं आपकी उर्दू की किताब पे। आपको नज़र आ रहा है तस्वीरों से क्या नज़र आ रहा है, ये देखें, ज़रा गौर करें कि आपको पता चलेगा कि एक वीरान सा रास्ता है, बिल्कुल खाली सी सड़क है जिस पे कोई आता जाता हुआ नज़र नहीं आता, कोई ज़्यादा रश नहीं है, मतलब एक बिल्कुल वीरान सा, बिल्कुल सुनसान सी जगह है जहाँ पे कोई दूर दूर तक कोई घर है, आसपास कोई घर नज़र भी नहीं आता, तो ना कोई वहाँ से गुज़रता है। वहाँ पे ये देखें आपको एक गरीब सा ये आदमी ये पड़ा हुआ नज़र आ रहा है, जो बीमार आपको शक्ल से लग रहा है ना। ये देखें, क्या ये सिर्फ़ आपको गरीब लग रहा है? गरीब भी है और क्या लग रहा है, शक्ल से आपको बीमार नहीं लग रहा, यानी वो चल फिर नहीं सकता, इतना वो बीमार है। उसको देखें दवाई की ज़रूरत है, वो ऐसे लेटा हुआ है। तो ये देखें, ये एक गरीब सा फ़कीर, जैसे हम रास्ते में जाते हैं गरीब लोग होते हैं, फ़कीर लोग होते हैं, मांगने वाले होते हैं, तो क्या ये उन्हीं की तरह है? इसमें और उसमें क्या फ़र्क है कि ये एक गरीब आदमी है, बेसहारा है, जिसका कोई सहारा नहीं, वो दुखी भी है, परेशान भी है, और उसकी आंखें देखें कि मतलब इतना ज़्यादा वो परेशान है, इतना उसका बुरा हाल है कि वो साथ साथ बीमार भी है। तो अब ये बीमार, गरीब और बेचारा, ये बेसहारा, ये दुखी फ़कीर जो है, ये ऐसे वीरान सी सड़क पर पड़ा हुआ है। अब ये देखिए इसके पास, ये आपको इसका लिबास देखें ज़रा, ये कितना अमीर आदमी है। वो अब घोड़े पे जा रहा है, सफ़र कर रहा है, पास से गुज़रता है तो उसको उस पर तरस आ जाता है, तो वो उसके पास जो सोना होता है वो उसको दे रहा है। ये देखिए इसके पास ये सोना है। अब सोने को देख के तो सब खुश हो जाते हैं, लेकिन ये क्यों नहीं खुश हो रहा, ये हम इस नज़म में पढ़ते हैं। तो आ जाए, तो आप सब मेरे साथ पढ़ाई करेंगे और ये जानेंगे कि ये जो गरीब फ़कीर है आखिर वो सोना लेने पर भी राज़ी क्यों नहीं हो रहा, ये हम पढ़ते हैं। तो हमारी आज की ये नज़म है सोना और हमदर्दी, यानी एक तरफ दो चीज़ें हैं ये जो बिल्कुल एक दूसरे के उल्ट हैं। जैसा ये तस्वीर में नज़र आ रहा है, ये सोना इस गरीब आदमी को दे रहा है, फ़कीर को, और ये इसको हमदर्दी दिखा रहा है। हाँ जी, ये देखें आपको तस्वीर में नज़र आ रहा है ना, हमदर्दी से उसको दवाई खिला रहा है। तो अब इन दोनों में से क्या फ़र्क है, यानी हम इंसानों के लिए ज़्यादा सोने की ज़रूरत है या हमदर्दी की ज़रूरत है, ये हम इस नज़म में पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं सब। ये किसने लिखी है ये नज़म, ये अच्छी सी प्यारी सी, जिससे हमें हमदर्दी का सबक मिलता है, यानी हम तमाम जो इंसान हैं एक दूसरे, हमदर्दी क्या होता है, एक दूसरे का दर्द बांटना, ठीक है, यानी एक दूसरे के दुख में, एक दूसरे की तकलीफ़ में एक दूसरे के काम आना। हमदर्दी का मतलब लफ्ज़ी तौर पे ये मतलब है दूसरे के दर्द को, दूसरे की तकलीफ़ को, दूसरे के दुख को अपना दुख समझना। मतलब मैं ख़ुद ऐसी ही हूँ, मतलब जब मैं किसी को परेशान हाल देखती हूँ, किसी को रोते हुए देखती हूँ, तो मेरा दिल भी
مطلب دکھی ہو جاتا ہے، میرا دل بھی اداس ہو جاتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ کوئی میرے سامنے رو رہا ہو اور میں اس سے خوش ہو جاؤں، مطلب اگر کوئی دوسرا چاہے کوئی بھی انسان ہے، تو کوئی مسلمان ہے یا غیر مسلم ہے، اگر وہ ہمارے سامنے بہت دکھی ہے، پریشان حال ہے، تو ہمارا دل بھی دکھنے لگ جاتا ہے۔ یعنی اب کسی کو لے کے ہمدردی، یعنی کسی کا درد بانٹنا، کسی کی تکلیف بانٹنا، مطلب جو درد جو دکھ تکلیف کسی کو ہو رہا ہے وہی دکھ ہمیں بھی محسوس ہو۔ تو اب یہ نظم کس نے لکھی ہے؟ محمد رمضان گوہر عہد حاضر کے شاعر ہیں۔ عہد حاضر یعنی آج کل کے دور کے، پرانے شاعر پہلے دور کے شاعر نہیں ہیں بلکہ آج کل کے دور کے شاعر ہیں۔ انہوں نے بچوں کے لیے وطن اور قومی رہنماؤں سے محبت سے سرشار نظمیں لکھی ہیں۔ یعنی ان کی جو زیادہ تر نظمیں ہیں وہ اپنے پیارے وطن پاکستان سے محبت کے طور پہ ہے۔ ان کی نظمیں، ان کی کتاب، اب انہوں نے کتاب بھی لکھی ہے، نظموں کی کتاب ہے ان کا نام کیا ہے؟ روشنی کے نغمے میں شامل ہے، جو بچے ذوق و شوق سے پڑھتے ہیں۔ اس نظم کو آپ نے میرے ساتھ پڑھنا ہے، درست تلفظ کے ساتھ، ٹھیک ہے، اچھے سے پڑھنا ہے۔ ویران سی سڑک پر بیمار ایک پڑا تھا، ویران سی سڑک پر بیمار ایک پڑا تھا، شدت سے درد کی وہ بے حال ہو رہا تھا۔ یہ جیسے تصویر میں نظر بھی آ رہا ہے۔ آنکھوں کے سامنے تھا مایوسیوں کا سایہ، یعنی مایوسی یعنی جب کوئی راستہ نظر نہیں آتا، کوئی خوشی نظر نہیں آتی، جب انسان بالکل مایوس ہو جاتا ہے، اسے اپنا خوش ہونے کا کوئی ذریعہ نظر نہیں آتا۔ مجبور اور پریشان، بے زارو بے سہارا۔ اب یہ دیکھیں، اس غریب سے آدمی کی، فقیر آدمی کے حالات بتائے جا رہے ہیں کہ وہ ایک ویران سی سنسان سی سڑک پر پڑا ہوا ہے، وہ بیمار بھی ہے، اس کو درد ہو رہا ہے، تکلیف ہے، اس کو دکھ ہے، اور وہ بہت ہی پریشان ہے، نہ ہی اس کا کوئی سہارا ہے، نہ اس کا کوئی خیال رکھنے والا ہے۔ تو ناگا ایک راہی، ناگا یعنی اچانک، ایک راہی ایک گزرنے والا اس راستے سے گزرا، مطلب اس راستے سے گزرا ہے، اس نے قریب سے جو بیمار ایک دیکھا، گھوڑے سے وہ اتر کر اس کے قریب آیا، غربت جو اس کی دیکھی کچھ اس کو دینا چاہا۔ ہاں جی، جیسے یہ تصویر میں نظر آ رہا ہے۔ اب یہ دیکھیں، یہ بھی تو ہمدردی ہی کر رہا ہے، یہ آپ کو لگ نہیں رہا کہ وہ اپنے راستے سے جا رہا ہے، اس نے راستے سے اترا ہے، اس نے وہ سونا نکالا ہے، وہ اس کو دے رہا ہے۔ تو اب وہ بیمار آدمی ہے، نہ چل پھر سکتا ہے، نہ بول سکتا ہے، پریشان حال ہے، اس کو اتنا درد ہو رہا ہے، تکلیف ہو رہی ہے، تو یہ اس کے حالات ہیں۔ اب جو آدمی اس کو دے رہا ہے وہ کیا دے رہا ہے، یہ آگے پڑھتے ہیں۔ سونا تھما کے اس کو خود ہو گیا روانہ۔ اب وہ آدمی خاموشی سے وہاں سے اترا نیچے، حالانکہ وہ درد میں تھا، رو رہا تھا، جو غریب آدمی تھا تکلیف میں تھا، تو اس کو چپ کر کے اس نے اس کو سونا دیا اور وہاں سے چلتا بنا۔ جانے کے بعد اس کے بیمار نے یہ سوچا، اب بیمار جو آدمی تھا اس کے ذہن میں یہ بات آئی، کیا خوب آدمی تھا، دل کی نہ بات سمجھا، حالت نہ میری پوچھی، دو پل نہ پاس بیٹھا۔ یعنی اب وہ اس کے ذہن میں یہ بات آ رہی ہے کہ وہ اس سے راضی نہیں ہوا، جو آدمی اس کو سونا دے کے گیا، حالانکہ سونا کتنی قیمتی چیز ہے، تو اس کو تو خوش ہو جانا چاہیے تھا کہ اس آدمی نے مجھے سونا دیا ہے، تو وہ خوش کیوں نہیں ہو رہا؟ کیونکہ اس کے دل میں یہ بات آ رہی ہے کہ اس نے میرا حال تک نہیں پوچھا، میرے پاس آ کے نہیں بیٹھا، یعنی اس کو تو سہارے کی ضرورت تھی، اس کو تو ہمدردی کی ضرورت تھی۔ تو ہر جگہ اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم کسی کو پیسے دے دیتے ہیں تو ہمارا کام پورا ہو جاتا ہے، ایسا نہیں ہے۔ صرف پیسہ، روپیہ، پیسہ، رقم، سونا، چاندی، جائیداد، کاروبار، یہی ہماری خوشی کا سامان نہیں ہے، بلکہ اس کے علاوہ ہم انسانوں کو کس کی ضرورت ہوتی ہے؟
تو یہ ہم پڑھتے ہیں. اب وہ آدمی حالانکہ اس کے پاس اتنا قیمتی آپ بھی یہی سوچ رہے ہوں گے کہ یہ دیکھیں اس آدمی نے اس کو اتنا زیادہ سونا دے دیا, اس کو وہ بازار میں جا کے اس کو بیچ لے اور اس سے کچھ بھی خرید سکتا ہے, تو اس کو مطلب اس کی ضرورت پوری ہو جائے گی. تو لیکن پھر بھی یہ کیوں اس کے ذہن میں یہ بات کیوں آ رہی ہے کہ کیا وہ اس آدمی سے راضی کیوں نہیں ہوا, اس دولت مند آدمی سے؟ وہ سوچ رہا ہے کہ اس نے پاس آ کر میرا حال تک نہ پوچھا. دل میں کہا یہ آخر بیکار ہے یہ سونا. اب وہ دل میں سوچ رہا ہے کہ میرے تو یہ کسی کام کا نہیں ہے. دو چار ساعتوں میں یعنی تھوڑے ہی وقت میں, ساعتوں یعنی گھڑیوں وقت میں, کچھ ہی وقت گزرنے کے بعد ایک اور شخص پہنچا. اب وہ جو مالدار دولت مند آدمی تھا وہ تو سونا چپ کر کے آیا اور چپ کر کے اس نے سونا دیا اور وہ چلا گیا. اس کے تھوڑی دیر بعد ایک اور آدمی آتا ہے. تھا وہ غریب لیکن اس کے قریب بیٹھا, الفت بری ادا سے یعنی محبت سے, پیار سے, خلوص سے دکھ درد اس کا بانٹا. یعنی اس کا حال پوچھا, اس کی کیفیت پوچھی, اس کے درد کو جانا, اس کے درد کو ساتھ اس سے پوچھا, اس کو دوا پلائی, کھانا اسے کھلایا, بستر بچھا کے اپنا بیمار کو لٹایا. بیمار آدمی نے دل کا قرار پایا, لیکن وہ پہلا راہی جو سونا دے گیا تھا. اب یہ دیکھیں آپ کو دونوں کی صورتحال نظر آ رہی ہے. اب یہ دیکھیں یہ امیر اور مالدار آدمی جو ہر وقت پیسے کو ہی سب کچھ سمجھتا ہے, وہ اپنی طرف سے اپنا کام کر گیا ہے کہ اس نے سونا دیا اور وہ چلا گیا. تو لیکن یہ جو غریب آدمی ہے اس کے پاس اتنے پیسے بھی نہیں, لیکن وہ اس آدمی کے پاس بیٹھا, غریب آدمی کے پاس بیٹھا, اس سے اس کا حال پوچھا, اس کو دوائی پلائی, اس کو کھانا کھلایا, اس کو بستر بچھا کے دیا اور وہاں پہ اس کو لٹایا. تو کیا اس غریب آدمی کو اس سونے سے سکون ملا, مطلب جو قیمتی سونا ہے اس سے سکون ملا یا اس کی محبت سے؟ آپ خود سوچیں ذرا کہ یہ غریب جو فقیر آدمی جو اتنے درد میں تھا, بیمار تھا, اس کو کس بات سے زیادہ سکون ملا, کس سے اس کو زیادہ خوشی ہوئی, اس غریب آدمی سے یا اس امیر آدمی سے؟ یعنی ایک امیر آدمی جو اتنا قیمتی سونا دے رہا ہے اور ایک غریب آدمی جو اس کو کھانا کھلایا, جس نے پیار محبت سے اس سے بات کی. تو انسان کو, ہم تمام انسانوں کو ایک دوسرے سے محبت کی بہت ضرورت ہے, ہمدردی کی ضرورت ہے. انسانیت کا رشتہ ہی ایسا ہے. ہم سب, اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا تو ہم سب کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے محبت بھی ڈال دی. تو یعنی ہم سب جو انسانیت کا رشتہ ہے, یعنی ہم سب کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے محبت کا جذبہ یہ فطری طور پر ہے. لیکن یہ انسان کیونکہ وہ دولت مند تھا, پیسے کے لالچ نے اسے یہی کر دیا تھا کہ پیسہ ہی سب کچھ ہے, کہ وہ سونا دے کر چلا گیا. اور یہ غریب آدمی اس سے محبت کر رہا ہے, اس سے اس کا حال پوچھ رہا ہے, اس کو کھانا کھلایا, اس کو دوائی پلائی تاکہ اس کا درد ختم ہو سکے. تو آپ کو ان دونوں میں سے کون بہتر لگتا ہے, جو سونا دے کے گیا وہ, یا جس نے اس کا حال پوچھا, جس نے اس کے ساتھ ہمدردی کی, یا وہ؟ آپ ذرا خود سوچیں کہ ان دونوں میں سے کون سا شخص زیادہ بہتر ہے. ہاں جی, ذرا خود سوچ کے پھر آپ نے یہ ہم آگے بڑھتے ہیں. ایک روز اتفاقاً یعنی اچانک سے, ایک روز اتفاقاً پھر اس کے پاس آیا, گھوڑے سے پھر اتر کر اس کا مزاج پوچھا, مطلب اس کا حال چال پوچھا. بیمار پھر یہ بولا, ہے میرا حال اچھا, جو آپ نے دیا تھا لے لیجیے یہ سونا. یعنی اب جو پہلا امیر آدمی تھا وہ دوبارہ اس کے پاس آتا ہے اور اس کا حال پوچھتا ہے. تو اب جو فقیر ہوتا ہے, مانگنے والا, وہ جو غریب بیمار شخص تھا, وہ اس کو کہہ رہا ہے کہ آپ اپنا یہ سونا واپس لے لو, وہ سونے سے لاکھ بہتر دکھ درد بانٹ لینا, تجھ سے غریب اچھا جو میرے کام آیا. اب وہ
गरीब जो इंसान, गरीब मांगने वाला जो फ़कीर था, जो दर्द से बुरा हाल था जिसका, वो उसको कह रहा है, दौलतमंद आदमी को कह रहा है, क्या कह रहा है, बहुत ही कीमती बात कह रहा है, हमारे लिए भी बहुत कीमती बात है ये, कि हम इससे सीख सकते हैं, सोने से लाख बेहतर दुख दर्द बांट लेना, तुझसे गरीब अच्छा जो मेरे काम आया। जो ज़रदार यानी दौलतमंद पैसे वाले ने जब सुना जब, फिर खूब सिटपटाया मतलब हैरान हुआ, वो घबरा गया। उसने तो ये सोचा था कि मैंने इसको सोना दिया, ये तो बहुत खुश हो गया। लेकिन इंसान की खुशी के लिए सिर्फ रुपए, पैसे और सोने की ज़रूरत नहीं होती, बल्कि और किसकी ज़रूरत होती है, आपको ये पता चल गया होगा कि और हमदर्दी की ज़रूरत होती है। हम सबको आपस में प्यार, मोहब्बत, खलूस, इस जज्बे की ज़रूरत है। तो इसलिए वो घबराया कि मैं तो अपनी तरफ से काम पूरा कर गया था कि मैंने सोना दे दिया है तो ये आदमी खुश हो जाएगा, लेकिन इंसान की खुशी सिर्फ रुपए पैसे से नहीं होती, इसलिए वो घबराया। है मालो ज़र से बेहतर इंसान के काम आना, है मालो ज़र से बेहतर इंसान के काम आना। हाँ जी, ये बार बार है मालो ज़र से बेहतर, यानी हमारी दौलत से बेहतर हमारे लिए क्या है कि हम एक दूसरे के काम आए। तो ये किसने ये नज़म लिखी है, मोहम्मद रमज़ान गौहर। बहुत ही उन्होंने कीमती बात हमें ये सिखाई है इस नज़म में। ये देखिए, आपने इसको मुवाजना करना है, एक तरफ है दवाई और दूसरी तरफ है सोना। दवाई जो हम प्यार से, मोहब्बत से दूसरे को खिलाते हैं कि दूसरे का दर्द कम हो, तकलीफ़ कम हो, और इसके बाद ये देखें, ये आदमी उसको सोना दे रहा है, ये उसको दवाई पिला रहा है। दोनों में से आपको बेहतर कौन सा लगता है इस नज़म को पढ़ के, कि किसने ज़्यादा अच्छा काम किया, इसने या इसने? क्योंकि इसके दिल में, इसके लिए वो ये समझता था दौलतमंद आदमी कि पैसे से ही सब कुछ हो सकता है। ऐसा नहीं है। हमारा जो ज़िंदगी में सिर्फ जो पैसा है वही सब कुछ नहीं है। सिर्फ रुपया, दौलत, इसी से हम दूसरे का दिल नहीं जीत सकते, बल्कि हमें एक दूसरे के साथ मोहब्बत की, हमदर्दी की, प्यार बांटने की ज़रूरत है। तो आपने इस बात को अच्छे से समझ लिया होगा कि हम सबको ये बहुत कीमती बात है मालो ज़र से बेहतर इंसान के काम आना, यानी हम सबको आपस में प्यार, मोहब्बत, हमदर्दी की बहुत ज़रूरत है। ये नहीं है कि हर वक्त पैसा ही हमारी ज़रूरत है, पैसा। और जब आप दिल से किसी की मदद करते हैं, दिल से आप किसी को राज़ी करते हैं, यानी आप रुपए पैसों के बगैर भी एक दूसरे को खुश कर सकते हैं। तो इस नज़म से हमने ये सीखा कि हमने दूसरों का ख्याल रखना है, दूसरों की ज़रूरत को पूरा करना है और दूसरों से मोहब्बत करनी है। अगर किसी को दुख में, तकलीफ़ में देखें तो उसका दर्द बांटे, उसका हाल चाल पूछे। ये नहीं है कि उसको चुप करके पैसे दिए और चले गए। मतलब हमारा जो ज़िंदगी की अहम ज़रूरत है पैसा, लेकिन हमने हर चीज़ ही पैसे को समझ लिया है। तो ऐसा नहीं है कि हमें पैसों के साथ साथ हमें हमदर्दी की भी ज़रूरत होती है, एक दूसरे का ख्याल रखने की भी ज़रूरत होती है। तो ये छोटी छोटी सी बातें जो आपने इस नज़म से सीख ली होंगी। तो आइए अब हम इसका किताब का काम करते हैं। तो अब आपने ये सफ़ा नंबर, ये है आपका 46, ये आपने खोलना है। यहाँ पे है, इन सिफ़ात को दुरुस्त मौसूफ़ के सामने लिखिए। अब जैसा कि आपने के इसमें 3 किरदार थे। मौसूफ़ क्या होता है? जिसकी कोई सिफ़त बयान की जाए, जिसकी कोई अच्छाई या बुराई बयान की जाए, जिसके बारे में कुछ भी बयान किया जाए। अब इसमें आपकी इस नज़म में, छोटी सी नज़म में, ये 3 किरदार थे। एक बीमार आदमी था जो गरीब था, और फिर पहला राहगीर, दूसरा ये राहगीर, ये 3 आपके किरदार थे। अब जो बीमार आदमी, इनमें से आपने बताना है कि वो क्या था। बीमार आदमी इनमें से बेहाल था, परेशान था, मायूस था, दुखी था, बेसहारा, गरीब और मजबूर था। ये बीमार आदमी की कैफियत है। इसके बाद पहला राहगीर, जो पहला राहगीर आता है वो मतलब रास्ते से गुजरने वाला जो सोना दे के जाता है।
تو وہ کیسا تھا؟ ان میں سے پہلا راہگیر مالدار تھا اور دولت مند تھا۔ دوسرا راہگیر کیسا تھا؟ دوسرا راہگیر وہ بھی غریب تھا لیکن کیا تھا؟ خیال رکھنے والا تھا اور دکھ درد بانٹنے والا تھا۔ آپ نے ان دونوں کا موازنہ بھی کرنا ہے اور یہ بتانا ہے کہ ان دونوں میں سے کون زیادہ اچھا تھا، کس نے زیادہ اچھا کام کیا، کس نے زیادہ اچھے سے بیمار آدمی کی مدد کی۔ تو اس کے بعد یہ ہے ہمارا زبان دانی۔ یہ لفظ زبان دانی، شائستہ زبان۔ تو کیونکہ اردو ہماری قومی زبان ہے، ہم اپنی عام زندگی میں کچھ ایسے الفاظ بول جاتے ہیں جو ہماری اس اردو کی زبان میں شامل نہیں ہوتے، لیکن ان کو ہم نے خود سے بنایا ہوا ہوتا ہے۔ یعنی جب ہم کسی مووی، کسی فلم یا ڈرامے کو دیکھتے ہیں تو انہی الفاظ کو ہم ساتھ ہی نقل کرنے لگ جاتے ہیں، یعنی خود بھی بولنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو آئیے ذرا دیکھتے ہیں کہ وہ کون سے الفاظ ہیں جو ان میں سے صحیح ہیں اور جو ان میں سے غلط ہیں۔ خالی جگہ کو سین میں سے مناسب اور شائستہ لفظ چن کر پر کیجیے۔ تو اب یہ دیکھیں، ڈیش شام کو کرکٹ کھیلیں گے۔ اپن تو ہندو لوگ بولتے ہیں، ان کی زبان میں ہے، تو لیکن اردو زبان میں جو صحیح لفظ وہ کیا ہے؟ ہم شام کو کرکٹ کھیلیں گے۔ کل دونوں بھائیوں میں چھوٹی سی بات پر جھگڑا یا پھڈا۔ کیا ہو گیا؟ ان دونوں میں سے کیا آئے گا؟ جھگڑا۔ واہ تمہاری سائیکل تو بڑی بمباٹ ہے، بمباٹ آئے گا۔ بمباٹ تو ہماری اردو زبان کا شائستہ لفظ نہیں ہے، تو یہ صحیح لفظ کیا ہے؟ شاندار۔ میرا چھوٹا بھائی بہت پنگے باز ہے۔ پنگے باز کیا لفظ ہوتا ہے؟ مطلب یہ ہماری صحیح جو اردو زبان ہے اس میں نہیں آتا، اس لیے یہاں پہ لکھیں گے میرا چھوٹا بھائی بہت شریر ہے۔ غلط بات سن کر مجھے غصہ آ جاتا ہے۔ میٹر گھوم جانا، یہ تو کہیں نہیں لکھا ہوا ہماری اردو زبان میں۔ تو میرا دل چاہتا ہے کہ میں بہت اچھا انسان بنوں۔ میں پہلے ہی پریشان ہوں، اس لیے مجھے اور پریشان نہ کرو۔ یہ ہمارے شائستہ الفاظ ہیں، یعنی جو صحیح الفاظ ہیں اردو کے، اور یہ جو الفاظ ہوتے ہیں یہ ہمارے غلط الفاظ ہوتے ہیں۔ آج رات کو ہمیں مفتے میں جانا ہے۔ مفتہ کیا ہوتا ہے؟ مفتہ تو اردو زبان کا لفظ ہی نہیں ہے، تو اس لیے صحیح لفظ کیا ہے؟ دعوت میں جانا ہے۔ میرا دوست بہت باتونی ہے۔ باتونی کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ باتیں کرنے والا، جو ہمیشہ اکثر بولتا ہی رہتا ہے، تو یہ باتونی ہے، پکاؤ نہیں اس کا۔ اس کے بعد 1965 کی جنگ میں ہماری فوج نے دشمن کی خوب واٹ لگائی۔ واٹ لگائی، یہ شائستہ لفظ اس کا نہیں ہے۔ اس کا جو صحیح الفاظ ہیں وہ کون سے ہیں؟ کہ دشمن کو بدترین شکست دی، یعنی دشمن کو بری طرح سے ہرا دیا۔ تو میں امید کرتی ہوں اسٹوڈنٹس آپ کو یہ نظم پڑھ کے بہت اچھا لگا ہوگا، اور آپ نے اس نظم سے کیا سیکھا ہے؟ پیارے بچوں آپ مجھے بتائیں گے کہ آپ نے اس نظم سے کیا سیکھا ہے؟ پہلے آپ خود سوچیں کہ اس نظم کو پڑھ کے آپ کو کیا سبق ملا؟ ذرا سوچیں کہ کیا سبق ملا ہے؟ کہ روپیہ، پیسہ، رقم، مال و دولت یہی ہماری زندگی کے لیے کافی نہیں ہے، بلکہ یہ تو ہماری ایک زندگی کی ضرورت ہے، یعنی جو ہم نے پوری کرنی ہے، اور لیکن اس سے زیادہ روپے پیسوں سے زیادہ ہمیں آپس میں محبت کی ضرورت ہے، آپس میں ایک دوسرے کا خیال رکھنے کی ضرورت ہے، آپس میں ایک دوسرے سے محبت، پیار، اتفاق اور محبت کے ساتھ رہنے کی ضرورت ہے، یعنی ہم ایک دوسرے کا دکھ درد بانٹ سکے، اور دکھ درد صرف پیسوں سے نہیں بانٹا جاتا، احساسات سے بانٹا جاتا ہے، یعنی ہم ایک دوسرے کا احساس کریں، ایک دوسرے کے جذبات کا خیال رکھیں۔ اگر کوئی بیمار ہے تو اس کو یہ نہیں ہے کہ پیسے دے کر چلے جائیں، بلکہ اس کی ہر ممکن جتنی ہو سکے اس کے لیے آسانی پیدا کرے، تاکہ وہ اسے اپنی بیماری سے نجات ملے۔ تو آپ نے اس کہانی سے چھوٹے سے آپ کو بہت ہی اچھے سے سبق ملے ہیں۔ جو آپ نے اس کہانی سے سبق سیکھے ہیں، ان پہ آپ نے عمل بھی کرنا ہے اور اپنی سوچ کو بھی بدلنا ہے۔ کس سوچ کو بدلنا ہے؟ کہ روپیہ پیسہ سے ہی ہماری خوشی کا سامان نہیں ہے، بلکہ ہم کس سے خوش ہوتے ہیں؟ ہمدردی سے خوش ہوتے ہیں۔
प्यार मोहब्बत से खुश होते हैं। हमें एक दूसरे के साथ हमदर्दी की, एक दूसरे का ख्याल रखने की बहुत ज़रूरत है। तो मैं उम्मीद करती हूँ आपके अंदर आप भी इस एहसास को बढ़ाएंगे। अपने दूसरे बीमार शख्स है, कोई भी है, तो ज़रूरतमंद की ना सिर्फ ज़रूरत पूरी करेंगे बल्कि उसका हाल चाल भी पूछेंगे और उसका दुख दर्द बांटने की पूरी कोशिश करेंगे। इसके बाद हम अगली वीडियो में मिलेंगे। आप सब अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा और एक दूसरे का सब ख्याल रखिएगा। एक दूसरे से मोहब्बत और खलूस का जज्बा जो है उसको कभी भी कम नहीं होने देना, हमेशा बढ़ाना है। तो और हम सब टीचर्स को और अपने पेरेंट्स को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।